السلام علیکم، یہ ہاؤس ہے برانڈ نیو آر سی سی سیکٹر 7D کا 84 اسکوائر یارڈ کے ڈی لیز، ڈیمانڈ اس کی 60 لاکھ روپے کی ہے۔ سیکٹر 7D کا مکان ہے برانڈ نیو، یہ پارکنگ ایریا، کامن واش روم، ڈرائنگ روم، پانی کا ٹینک، اسٹور روم، کچن، بیڈ رومز، ٹوٹل اس میں 3 کمرے، 2 بیڈ رومز، 1 ڈرائنگ روم، 2 باتھ رومز، یہ دوسرا بیڈ روم ہے اس کا، واشنگ ایریا، دو چھتی، ڈگ، اٹیج باتھ، یہ اس کی پوری چھت ہے، یہ اس کے اوپر پلر نکلے ہوئے ہیں، 3 یہ رہے، 3 اس کونے پر ہیں اور 3 اس کونے پر ہیں، ٹوٹل اس میں 9 پلر ہیں۔